کون سا اسلام افضل ہے؟ عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنه ان رجلا سال النبي صلى الله عليه وسلم اي الاسلام خير، قال تطعم الطعام وتقرا السلام على من عرفت ومن لم تعرف. صحیح بخاری حدیث نمبر 12 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 63. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ ایک دن ایک آدمی نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کہ کون سا اسلام بہتر ہے؟ فرمایا یہ کہ تم کھانا کھلاؤ اور سلام کرو، جس کو پہچانو اس کو بھی اور جس کو نہ پہچانو اس کو بھی، الغرض سب کو سلام کرو.